إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي أوتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. سامعین کرام، اسلامی مہینے چوں جمعہ الاخرا جا رہا، سب تو پہلی بات تے توجہ طلب ہے، چاہے وہ دین نال تعلق نہیں، عام طور پہ دونوں مہینے جڑے نا جمادی الاول اور جمادی الثانی سب کہیں سنتے ہیں، اس لفظ کا بالکل غلط لفظ ہے، یہ صحیح لفظ جمادہ ہے، پہلا جڑا مہینہ وہ جمادہ عربی مؤنث ہونے پر وہ دن مؤنث ہی الاولا لیا جاتا ہے، جماد الاولا، اور یہ دوسرا مہینہ جماد الثانیہ یا جماد الاخرا ہوں گا، تو یہ جماد الثانیہ دی اج پنجی تاریخ، اس سے مہینے دی 23 تاریخ تھی اور سن 13 ہجری تھی جدوں اس عالم ثانی تو ایک عظیم شخصیت نے عالم باقی طرف انتقال فرمایا، اور وہ شخصیت جناب سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 23 تاریخ تھی اس مہینے کی جدوں آپ کا وصال مبارک ہوا، صدیق اکبر عبداللہ ابن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت عظیم انسان تھی، انہوں کی عظمت واسطے حوالے کے طور بس دو چار حدیث میں تاریخ خدمت عرض کرنی ہیں تاکہ اندازہ ہوئے کہ اسلام کی برکت نہ دین اسلام کے فیض نال کہو کیا جو فل ہے جڑے اس باغ کے اندر کھلے، صحیح حدیث کے اندر روایت ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تہاڈے چوں کون ہے جنہیں اج روزہ رکھا، رمضان مبارک کے دن نہیں تھی، نقلی روزے کی بات، لیکن آپ نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہا یا رسول اللہ نے آپ نے فرمایا تو ہر چوک ہے جن نے آج کسی جنازے دے نال مشایت کی ہے، کسی جنازے دے نال گیا، پھر بھی حضرت صدیق رضی اللہ عنہ بولے یا رسول اللہ نے، پھر آپ نے فرمایا تو ہر چوک ہے کسی نے جن نے آج مسکین کو کھانا کھلایا، یہ جواب بھی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کر کے جناب میں کھانا کھلایا، اور چوتھا سوال آپ نے فرمایا کسی نے آج مریض کی عیادت کی ہے، بیمار کی قبر پرسی کی ہے، تو بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فرمایا کہ یا رسول اللہ نے، یہ سن تو بعد جناب سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجتمع نہ سمرن الا داخل جنہ، یہ نیکیاں جس بندے کے کٹھیاں ہو جانو ضرور جنت داخل ہوں، انہیں نیک عمل کے دن کے اندر اور کسی نیکی جی آدمی پیچھے نہیں، جہد اندر یہ خصلت جمع ہو جان وہ سب ضرور جنت کے داخل ہوں، اسی طرح ہی ایک دن آپ نے حدیث پاک ارشاد فرمائی کہ جنت دے 8 دروازے ہیں، اور جس جس نیکی جی کوئی آدمی نقلی طور سے زیادہ حصہ لیندا رہا، فرض تے سارے نو ادا کرنے پیندے مگر نماز نال زیادہ رغبت کی نفل نمازاں زیادہ پڑھتا رہا، تو ایک دروازہ ہوگا جتوں زیادہ نفل رکھتا پڑھنے والے نو آواز دیتی جاؤ گی، صدقے کا دروازہ ہوگا، جہاد کا ہوگا، تو حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے کہا یا رسول اللہ حال یودا میرا بواغل جنت کل احد،
کوئی ایسا خوش قسمت نہیں ہوگا جن جنت کے اٹھا دروازے تو آواز پہنگیا بیا جڑے مرضی دروازے داخل ہوگا وہ کسی نیکی چی پیچھے نہیں رہا ہو. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نام بار جو ہم سکون مل. ہاں ایسے بندے بھی نکل گئے خوش نصیب اور ابو بکر مینو امید ہے تو بھی ہونا چیک ہونے گا. اس کو ایسا بلند انسان ایڈا عظیم المرتبت آدمی جہد بارے صحیح بخاری چاہتا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیماری کے زمانے خطبہ دینا اور میں امن ناس کی صحبت ابو بکر بھائی بڑے لوگوں نے اندر سے مہربانیاں بڑے نے اندر نہ اچھا سلوک کیا مگر جس شخص نے اپنے مال اور جان سب تو بڑھ کے اندر سے احسان کیا وہ حضرت ابو بکر صدیق کر دیا اور انہوں سن کے حضرت ابو بکر رضی اللہ رو کر گان گے حل انا و مالی اللہ لکھا یا رسول اللہ یا رسول اللہ میں اور میرے مال کی کی حقیقت ہے ساڈا سب کچھ تہاڈا ہی ہے یا رسول اللہ گوئی میرا احسان نہیں یہ رب کی مہربانی ہے بندے کو تاری خدمت کرنے کا موقع ملیا میں انہوں کوئی احسان نہیں سمجھتا. اور انہوں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ رموز بے خدی فرما من الناس بر مولا ہے ساڈے آقا تے سب انسانوں جو جڑے زیادہ احسان ہیں وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہاں کلیم ہے اول احسان آئے ماں اور بالکل آغاز دے اندر ہی جنہوں اسلام کی دعوت ملی اور آپ نے ایک موقع دے کچھ لوگوں نے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ تلف کرامی کی تھی ناراض حضور کی خدمت چاہے تو آپ نے انہوں نے طور تو ہی پتا لگے تو غصے چاہے تو آپ نے فرمایا معلوم ہوتا تھوڑے جو کسی بندے نے اپنے ساتھی نو ناراض کیا اور اس موقع تے آپ نے لوگوں کی تنبیہ کی خاطر فرمایا میں جدو میں کیا میں اللہ کا رسول ہوں تو سارے نے آخیا جھوٹا اس شخص نے آخیا تو سچ لوگوں نے میری مخالفت کی تھی اس شخص نے پہل کی تھی میری حمایت واسطے اس کو کیا تر تو یہ نہیں ہو سکتا کہ تھی میرا لحاظ کر کے اپنے ساتھی چھڑ دیو اینو کوئی ناراض نہ کریا کرو برا فلا نہ کیا کرو تمہیں اس بات کا لحاظ رکھنا چاہیے اور اس احسان نو سامنے رکھنا چاہیے بے جدو سارے انسانوں نے میری تکلیف کی تھی مینو آدھے نہیں یہ کبھی نہیں جھوٹ رسول خدا کا ہو سکتا اس شخص نے میری تکلیف اس کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقع سے لوگوں نے توجہ دلائی پہ بڑا مرتبہ ہے حضرت صدیق کا دن کا صحیح مسلم کے اندر ہے کہ آپ احد پہ سی اور احد بحال لڑ گیا اس نے نبی علیہ السلام نے فرمایا اس بطول فما لك الا نبی و صدیق و شہید کھڑو جاؤ رک جا پھر تے یا نبی خدا دا کھڑا یا صدیق ہے یا شہید کھڑے اور وہ کھڑے ہونے والے بھی حضرت عمر سی عثمان سی علی سی طلحہ زبیر اور صاحب نے ابھی رکھا سی رسول خدا نے فرمایا یا نبی ہے خدا دا یا صدیق ہے یا شہید کھڑے اس پاروں اہلِ اسلام نو اپنی تاریخ تو کچھ نہ کچھ واقفیت اور آگاہی چاہیے عظیم شخصیتوں کو فراموش نہیں کرنا چاہیے جیسے حافظہ انسان کا نسیان ہو جائے کسی طرح قوم نو نسیان ہو جاتا بھول ہی جانا کہ سارے وڈے کی سی وہ کی کرتے سی کی تڑنا بنی تاریخ ہی نہیں پڑھتے افسانے گانے کھیلوں چ مشغول ہو جاتے جہد نتیجے چ انہوں نے کوئی سر پیر نہیں رہ جاتا کہ سب کی ابتدا کی سی اور کدھر نو جانا بھول گئے کیس تاریخ ہے خود بیگانا ہے داستان ہے قصہ ہے افسانہ ہے علامہ اقبال فرمایا بے وقوفو کون تو انگلے آندا ہے کہ تاریخ کہانی آندا نہ تاریخ وہ داستان ہے سفر ہے جڑا بنی آدم نے کیتا اور جڑے نتیجے جو انہوں نے اتار چڑھا پے جائے پتا لگا کہ کتنے چنگا کیتا تے پھل نیک ملیا کتنے غرب کیتا تے اوہدیاں سزائیں ملیا یہ پڑھاؤن دی بات نہیں فراموش کرنے دے لائق نہیں اور قرآن نے اسے تو اپنا بہت بڑا حصہ قوموں کی تاریخ نے پڑھا کنیا کافر مردودہ کے تذکرے کیتے نیکاں دے کیتے تاکہ لوگ تاریخ والا علم کا بہت بڑا ذریعہ کہ آدمی پڑھے انہوں اندازہ ہوئے تو میں اس موقع سے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نیکیاں یا وہ اعمال نہیں دہراؤں گا جڑے عموماً لوگوں کے علم کی ہے کچھ واقعات جڑے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پیش آئے کچھ بعد بس انہوں کا تذکرہ اور یاد جانی مناسب ہے. محلہ قباء جڑا ہے جتھے مسجد نبی رسول خدا نے پہلا آؤں تعمیر کی تھی اور کتنا بڑا درجہ اور چھوٹی جی مسجد کا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جڑا مدینہ شریف اپنے گھروں وضو کرے اور قباء جائے تو دو رکعت نماز پڑھے مسجد قباء دو رکعت پڑھن کا ثواب اتنا ہی جنا بیت اللہ جا کے عمرہ کرنے کا ثواب کتنا درجہ. خدا کے پیغمبر نے تھوڑے دن اس بستی قیام کیا بنو عمر بن عوف
اور اپنے ہسانہ گرار مٹی لا کے اس مسجد میں بنایا. ان سے بہت عالی شان بن گئی, ایئر کنڈیشن دیا, نقشہ ہی بدل گیا. مگر نہیں, رسول خدا دے ہتھوں دی کچی مٹی دی جڑی ہے درجہ, کہ آپ نے فرمایا اے دے اندر دو رکعت نماز پڑھنا عمرہ کرنے پر. اور ہر ہفتے جا آپ کی سنت تھی مدینہ شریف, وہ ضرور ستی دن اتنے جانے تھے اور جا کے دو رکعت پڑھیا پہنا اس قبیلے کے لوگوں نے ملنا. بنو عمر بن عوف کی آبادی, عوف کی ایک شاہ تھی. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے زور کی نماز پڑھائی تو آپ کو پتا چلیا لڑائی ہو گئی, اتنے جھگڑا ہو گیا اور آپ ہٹ وٹے چلے. آپ نے نماز کے بعد فرمایا کہ آؤ میرے نال کچھ بندے چلیے. بنو عمر بن عوف صلح کرائی اور نہ ہی حضرت بلال رضی اللہ عنہ کہہ گئے کہ اگر میں نام دیر ہو جائے اور اثر دی نماز دا وقت ہو جائے تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نماز پڑھا دے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو باہر تشریف لے گئے, صلح دیر ہو گئی, نماز دا وقت ہو گیا. حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے آخیا یار حضرت کہنے فرماؤں جی کہاں کام کر تھی نماز پڑھاؤ گے یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اڑیکنا کہنا لگے کہ نہیں حضور دی تعلیم میں نماز دا اول وقت ہو جائے تو لیٹ نہیں کرنا چاہیے. اس کو ٹھیک ہے دسی اڈیکی تو شاید نبی علیہ السلام آ جاؤں اس اقتدار جو درجہ ہوگا کوئی اندازہ ہی نہیں, مگر اول وقت کی فضیلت بھی اسلام کی بہت اچھی ہے. اس کو اقامت کو نماز شروع کری, نماز کا آغاز کر دیتا, اجے شروع ہوئی تھی نماز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر ہی رہا تھی. نبی علیہ السلام مسجد داخل ہو گئے, آپ دفاع چیر دے کے پردے چلے گئے. صبح نے نبی علیہ السلام کو دیکھا تو لگ پائے اللہ اکبر کرنا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دھیان کر, مگر وہ بڑے خشوع نماز پڑھتے. حدیث پاک چاہوں گا کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ جب نماز پڑھتے تھے جان لا ینتفع, بالکل سچے خبرے کا کوئی پتا نہیں چاہتا کہ کون ہے تو کون نہیں, اللہ کی طرف سے آنا سمجھ. آخر پہلی صف کی جدو نبی علیہ السلام السلام کرے گئے آوازاں زیادہ ہوئی کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے پھر توجہ کی تھی کہ معلوم ہوا نبی علیہ السلام السلام ہی آ گئے. پیچھے ہٹنا چاہا رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کی سب نے ابو بکر اپنی جگہ سے کھڑے رہو پڑھائی جاؤ نماز, پر نہیں پیچھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اگلی صف چلے گئے. آپ نے اللہ اکبر کیا کہ نماز شروع کرا, نماز آپ نے پڑھائی اور نماز تو بعد یہ پوچھا بے ابو بکر جب میں اشارہ کیتا سی تین کیا سی بھی تو نماز پڑھائی جا اپنی جگہ سے کھڑا رہا کہ تو کیوں نہیں کھڑا رہا پیچھے ہٹ گیا. اس لیے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا ما کانا لبن ابی قحافہ یتقدم بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو قحافہ کے پتر دی مجال نہیں تھی کہ محمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آ جان تو انہوں نے ہندیاں اگے کرو. تھی ٹھیک آدھے جی وہ امر سی, مگر ادب جہاں ہے وہ تقاضا ہے جب رسول اللہ کے ہندیا میں نماز نہ پڑھاوا ہے تو روکنا اپنی جگہ سے جی, اور اتنے خوش بھی اینے ہوئے درمیان جو ٹکڑا سنا والا رہ گیا. جب نبی علیہ السلام نے اشارہ فرمایا اپنی جگہ سے کھڑے رہو نماز پڑھاؤ, اتنا خدا کا شکر کیا لکھی نماز کے ہاتھوں کھا کے دعا کی یا اللہ تیرا میرے سے کنا فضل ہے اور کنی مہربانی کہ اللہ کا پیغمبر کہہ رہا ابو بکر تو نماز پڑھائی جا, مگر خود پیچھے ہٹ گیا اور وہ جواب یہ دتا بھی یا رسول اللہ ابو قحافہ کے پتر کی مجال نہیں تھی جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اگے کھڑا ہوئے یعنی کہ نماز پڑھا سکتا. اس پاروں ایک عام روایت جی کیونکہ سوال بھی لوگ کرتے کون ہے جیسے پیچھے نبی علیہ السلام نے نماز پڑھی تو دو رابطہ جانا بیماری کے زمانے رسول خدا نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے پیچھے پڑھی, کوئی شک نہیں بعض کتابوں کی روایت موجود ہے مگر یہ نہیں تھی. رسول خدا نے مرض الموت کسی کے پیچھے نماز نہیں پڑھی, نہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پیچھے نہ کسی دوسرے پیچھے, خود نماز پڑھائی. جب نہیں پڑھاؤ کی طاقت رہی اس دن کا حال ہے کہ صرف عشاء کی نماز کے وقت بے ہوشی ہو گئی, پانی آپ سے لے لیا گیا, کچھ ہو سنبھالی تو پوچھا بھی لوگوں نے نماز پڑھ لی ہے کیا نہیں یار رسول اللہ ڈیک دے, پھر تیاری کی بے ہوش ہو گیا. تین مرتبہ آیا تو آپ نے کرنا جاؤ ابو بکر رضی اللہ عنہ نماز پڑھا, وہ پڑھاؤں دے رہا کئی دن, پھر سلسلہ امامت کا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ دن نہیں رہا. ایک دن آپ نے قدرے تکلیف محسوس کی تھی, بیماری کمی نظر آئی, اپنے محترم چچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ اور دوسرے بھائی حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں مبارک رکھے, زمین پہ قدم مبارک کسدے جاندے سی, مسجد تشریف لے گئے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے بھی پیچھے ہٹنا چاہا, ادھروں بھی آپ نے فرمایا اپنی جگہ دے رہو مگر کھبے پاس جا کے بیٹھ جڑی امام کی جگہ سی اتنے نبی علیہ السلام رہ گئے, حضرت صدیق آپ کے نال ہی کھڑے گئے. امام رسول خدا سی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کیونکہ بلند نہیں تھی ہو سکتی, اس اللہ اکبر جڑا سی ابو بکر صدیق سنا رسول اللہ کا وہ سنتے سی لوگوں تک وہ پہنچا, امامت ادو
رسول خدا نے خود سنبھالی. صحیح جڑی ہے حدیث بخاری مسلم دی مستند ہوئے ایڈے مقابلے سے جڑا حضرت صدیق امامت کرتے رہے وہ اتنی وزنی نہیں. الصحابہ ان الامام کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم, صحیح اور درست بات ہے کہ اس بیماری سے رسول خدا نے خود ہی امامت کی تھی. جب چلے گئے ہاں جب نہیں حاضر ہوئے مسجد تو انہوں نے جڑیاں نمازاں سی وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زندگی دی جگہ پیچھے آپ نماز پڑھن کا اتفاق ہوا اور امام ہی رہا وہ صرف عبد الرحمان ابن عوف. صحیح بات جڑی ہوئے اگر کوئی جواب دینا ہے اور کوئی پوچھے تو کس بندے کے پیچھے اللہ کے پیغمبر نے نماز پڑھی ہے تو حضرت عبد الرحمان ابن عوف رضی اللہ عنہ. انہوں کا قصہ تندرستی کے زمانے کا ہی ہے کہ آپ جنگ تبوک واسطے تشریف لے گئے. ایک دن فجر دی نماز دے وقت ذرا حاجت واسطے نکل گیا, نال ہی حضرت مغیرہ ابن صوبہ رضی اللہ عنہ دور چلے گئے. ادھر جماعت کا وقت ہو گیا, لوگوں نے آخر رسول اللہ تو دیر ہوگی نماز پڑھنی چاہیے وقت, تو سارے نے عبد الرحمان بن عوف رضی اللہ عنہ کھڑا کر لیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے تھے کر کے گزر چکی تھی, ایک آپ نے آٹھ دے پیچھے پڑی اور ایک وہ سلام تو بعد اس کی پوری کی ہے. یہ صحیح واقعہ کہ عبد الرحمان ابن عوف رضی اللہ عنہ کی صداقت رسول خدا نے ایک نمبر رکھ پڑی فجر دی اور ایک آپ خود بات پوری کی ہے. حضرت صدیق رضی اللہ عنہ امامت واسطے آخیا لوگوں کو پڑھاؤ دے رہا مگر آپ جی بیماری ذرا کم نہ ادو جدو گیا ادو خود امام بن گیا, کھبے پاس بہ کے آپ نماز پڑھاؤ لگ پائے. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ آپ کی آواز نو دوسرے لوگوں تک پہنچاؤ گے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ اس موقع دے کہنا بھی یا رسول اللہ ابن ابی قحافہ دی مجال نہیں تھی کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہون تو میں امامت کروا. اے ادب اور محبت کا سمجھ عظیم واقعہ کہ خدا دے پیغمبر دی کنی شان اور عظمت لوگوں کے دلوں سے. اسے تو قرآن مجید نے لوگوں کی اصلاح کی خاطر ایک پاس نبی کی بشریت نو واضح کیا. ساری بدقسمتی ہے کہ ایک پہلو جڑا نا وہ کفار کی سمجھ نہیں آؤں, ایک ہوں مسلمانوں کی سمجھ نہیں سی آؤں. وہ یہ کہیں گے کہ نبی جڑا بشر نہیں ہو سکتا, جی بشر ہے تو نبی کوئی نہیں. اللہ تعالیٰ نے سمجھایا نہیں, اللہ ہمیشہ بشرا سے نبی بھیجتا رہا. یہ نہ کوئی توہین ہے نہ اس کوئی تبا ہے, بشریت کوئی قابل اعتراض بات نہیں. یہ صرف ابلیس کا چھڈیا شوشا تھوڑے دماغ چ مر گیا. تھی اپنے دشمن کی کئی تو جلد دہرائی جانے جی جڑا آتا سی یہ تو مٹی کو پیدا کیا. اس سے ساتھی نو بدنام کرنا اور یہ کہنا لو جی مٹی کا بندہ جڑا وہ نبی ہو جائے, یہ سمجھ لو بغیر جانا شیطان کی جانوں کو رونے والی جگہ. یہ اس کے آپ کی خلقتا منتی ہے کہ مٹی کو بنا کے انہوں نے صحیح تک. یہ کوئی آپ کی گل نہیں, ساتھی ہونا کوئی یہ گناہ نہیں, نہ ہی کوئی توہین اور عیب ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک ساتھی نو چن کے ہی درجے اور شانہ دیتی ہیں. اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی نظر انہوں لوگوں اگر نصیب ہو جاتی تو کتنی وڈی بات. میرا آج کا واقعہ کیا ہوں گے لو جی بچر ہوں تو پڑا اتنے چلے جاندے نور ہی سی چلے گا. مت ماری کن مت ماری ہے کہ بچر جڑا انہیں خدا دے ماں مارے یا خدا کی کوئی ناراضگی ہے تھوڑے بڑے آدم نال ابلیس کے کہنے کے مطابق یہاں سے درجہ نہیں کوئی رب اتار سکتا, انسان درجے دینا. اتنے علامہ اقبال ہوتے سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے خیال میں بشریت کی زد میں ہے کر. اتنے کچھ پتا لگا کہ انسان اگر انسان بن جائے بشر صحیح مانا بشر بنے اور خدا نو راضی کر لے کہ زد میں ہے گردوں یہ پہنچ جڑی اتنے ہے جسے جبریل دے پر کرتے تو بشر بنے. اس تو ایک پاس اللہ تعالیٰ نے یہ سمجھایا کہ تھوڑے سے انسان نو نبی مقرر کیتا مگر اس گل نو بھی واضح کرنے کی قدر نہیں کٹی. لیکن انسان تو چن کے درجہ وہ دتا ہے, بے انسان اور بے نظیر بنا دیتا ہے. نہ ہی دا کوئی سانی پیدا ہویا نہ ہے اور نہ ہونا ہے. خدا کی کائنات کیوں بے انسان ہے. اس کو میں عام انسان میں نہیں سمجھ لینا, اس سے گمراہی مبتلا ہو کے ادب نہ کرو احترام نہ کرو. یہ بھی نہیں ان ادب اور احترام کرو کہ اس سے اگلے احترام کا کوئی درجہ باقی نہ رہ جائے. اسی کو پیسے بڑے خدا صلی اللہ علیہ وسلم وضو کر دے حدیث پاک آؤں آپ کے وضو کا پانی جڑا صحابہ کرام زمین سے نہ دیں دے. لڑائی ہوں گی کوئی منہ آ کے مر لیں گے کوئی پی لیں گے. اور کئی اگر تم نے سرما رضی اللہ آپ کی بیوی ایک بڑی اپنے خیمے سی بڑے ہدیا کی بات ہے انہیں دوائی دے کیا کیا میں تھوڑی ماں ہے پیغمبر خدا کی بیوی ہے میں تمہیں واسطہ دینی ہے ماں ہونے کا میرے لیے کچھ بچا رہے یہ بچے ہیں جگہ رہے جو میرے بھی کچھ دیو یہ میرے واسطے بھی تبرک کیا. اس کو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور شان صدیق اکبر نے کس طرح واضح کی تھی کہ آپ نے اشارہ بھی فرمایا بھی کھڑے نماز پڑھائی جاؤ کیا نہیں یا رسول اللہ تاری موجودگی نماز نہیں میں پڑھا سکتا تو آگا ہاں کے آگے ہونا میں پیچھے ہی نماز پڑھوں. ماں کانا لبن ابھی خواب آتا ہی ہے تو قدم ہم لینا یاد ہے رسول اللہ اللہ کے پیغمبر کی موجودگی جگہ وہاں کبھی بھی نہیں ہو. اللہ تعالیٰ نے یہ ادب اور احترام جڑا
ਉਹਦੇ ਸਿਰੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਰੰਤ ਵਰਤ ਦਿੱਤੇ। ਬੜੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨਾ ਔਰ ਉੱਚੇ ਦਰਜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਔਰ ਪੈਗੰਬਰ ਖੁਦਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਹੀ ਉਮਤ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਰਤਬਾ ਰਸਾਨ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਵਾਜ਼ੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਪੰਜ ਸਾਹਿਬਾ ਇਕਰਾਮ ਤੋਂ ਰਾਤ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਮਰ ਰਹੀ ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਸੈਯਦਾ ਕਹੂਲ ਅਲ ਜੰਨਤ ਅਨਲ ਅਵਲੀਨ ਵਲ ਆਖਰੀਨ। ਉਧੇੜ ਉਮਰ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਬੰਦੇ ਜੰਨਤ ਜਾਣੇ ਆ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਉਹਨਾਂ ਚੋਂ ਭਾਵੇਂ ਪਹਿਲੀ ਉਮਤਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਗੁਜ਼ਰੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਪਿਛਲੇ ਆਉਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਹੋਣਗੇ। ਕਹੂਲ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਆ, ਹਸਨ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਜਵਾਨਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਆ, ਔਰ ਇਹ ਉਧੇੜ ਉਮਰ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਆ। ਸਿਵਾਏ ਨਬੀਆਂ ਰਸੂਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਕੀ ਜਿੰਨੇ ਅਗਲੇ ਪਿਛਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਰਦਾਰੀ ਰਸ਼ਾਨ ਖੁਦਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਰਸੂਲ ਖੁਦਾ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ, ਹਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦਾ ਨਤੀਜਾ, ਔਰ ਦੀਨੇ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਗਜ਼ ਰੂਹ ਔਰ ਜਾਨ ਹੀ ਇੰਨੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਆਦਮੀ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋਂ ਜਾਣੋ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਨੂੰ ਪਿਆਰਾ ਜਾਣੇ ਔਰ ਹਰ ਸ਼ਹਿਦ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰ ਲਈ ਮਾਤਾ ਰਹੇ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸਰਦਾਰ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹਾਲਤ ਨਜ਼ਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾ ਕਰੇ। ਇਹ ਦੀਨ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਉਂ ਜਿਉਂ ਆਦਮੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਨਾ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਦਾ, ਉਨਾ ਹੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਵਫਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ ਤਾਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਹਿਸਾਬ ਕਰੋ, ਦੋ ਸਾਲ ਔਰ ਕੁਛ ਮਹੀਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਗੁਜ਼ਰੇ, ਇਹਦੇ ਚ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੀ ਵਜ਼ੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਕਿਹੜਾ ਉਹ ਸਮਾਨ ਹੈ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੀ ਤਹਵੀਲ ਕਰਿਆ, ਇੱਕ ਊਂਠਨੀ, ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਔਰ ਪਿਆਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ, ਔਰ ਨਾਲ ਕੁਛ ਪੈਸੇ ਹਜ਼ਾਰ ਦਿਰਹਮ ਦੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਕਿ ਇੰਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੜਾ ਮਜ਼ਬੂਰ ਕਰਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪ ਤੈਅ ਕਰਕੇ ਔਰ ਜਿਹਦੇ ਜੀ ਕਿਫਾਇਤ ਦਾ ਹਾਲ ਸੀ। ਤਾਰੀਖ ਜਾਂਦਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਆਪ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜੀਵਨ ਵਾਸਤੇ ਹਲਵਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਏਗਾ, ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸਕੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਉਹ ਪੈਸਾ ਪੈਸਾ ਉਸ ਰੋਜ਼ੀਨੇ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ ਵੀ ਕੰਮ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਬਚਾਇਆ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਹਿਣਗੇ ਹਾਜ਼ਰਤ ਹੁਣ ਹੋ ਗਏ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਮੂੰਹਾਂ, ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਸੂਜੀ ਔਰ ਖੰਡ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਆਪ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਦੇ ਤੌਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਿੰਦੇ ਜੇ, ਉਹਦੇ ਚ ਇੰਨਾ ਜ਼ਾਇਦ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਚਾਇਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਲਿਆ ਸਾਰਾ ਬੈਤੁਲ ਮਾਲ ਨੂੰ ਭੇਜੀਏ, ਮੇਰਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਇਸ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਔਰ ਵਫਾਤ ਦੇ ਵਕਤ ਜਦੋਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਐਸਾ ਹੈ ਗੁਲਾਮ ਊਂਠ ਔਰ ਸਰਕਾਰੀ ਜਾਬਰ ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਉਮਰ ਨੂੰ ਦੇ, ਜਦੋਂ ਰਕਮ ਵਾਪਸ ਗਈ ਵਰਨਾ ਤਨਖਾਹ ਇੰਨੀ ਥੋੜੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੇ ਖੁਦ ਮਜਬੂਰ ਕਰਕੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਨਹੀਂ ਬਜ਼ਾਦੀ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕਦੇ, ਕੱਪੜਾ ਨਹੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਣਾ, ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਏਦਾਂ ਹੀ ਆਉਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਦਿੱਤਾ। ਉਹ ਵੀ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਗਿਆ ਅਗਰ ਤੇ ਉਮਰ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਅਜ਼ੀਮ ਇਨਸਾਨ ਰੋ ਪੈਰ ਫਰਮਾਇਆ ਲਕਦ ਅਬ ਤਾ ਬਾਦ ਖਲਫਾ ਯਾ ਅਬੂ ਬਕਰ, ਐ ਅਬੂ ਬਕਰ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਖਲੀਫਿਆਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਤੂੰ ਇਹ ਜੀ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਕਾਇਮ ਕਰ ਗਿਆ, ਕੌਣ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੂ, ਕੌਣ ਨਿਭਾ ਸਕਦਾ ਇਹਨੂੰ ਕਿ ਆਪਣੇ ਸਿਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਅਹਿਸਾਨ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ ਪਿਆ। ਵਾਪਸ ਮੁਆਤੀਬ ਦੋਸੀ ਪੈਗੰਬਰ ਖੁਦਾ ਸਰਕਮ ਦੇ ਸਾਹਬੀ ਹੈ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਦੇ ਮੁਨਸ਼ੀ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਖਰਚ ਵਗੈਰਾ ਸੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿੰਨੇ, ਵਫਾਤ ਦਾ ਵਕਤ ਆਇਆ, ਬੁਲਾਇਆ ਔਰ ਕਹਿਣਗੇ ਮੁਆਤੀਬ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਤੇਰਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਰਿਹਾ, ਕੁਛ ਬਕਾਇਆ ਕਰੀ। ਉਹਨੇ ਅੱਗੇ ਹਜ਼ਰਤ 20 ਦਿਰਹਮ ਮੇਰੇ ਰਹਿੰਦੇ, ਬਾਕੀ ਮੈਂ ਉਹ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਮੁਆਫ਼ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਕਹਾਂਗੇ ਮੁਆਤੀਬ ਸਾਡੇ ਮੁਆਫ਼ ਕਰਨ, ਮੈਂ ਦੁਨੀਆਂ ਜਾਂਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਅਮਾਲ ਨਾਮੇ ਗਰਦ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਤੂੰ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨਾਲ ਕਰਦਾ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦੇ ਨਾਮਾ ਮਾਲ ਸਰਦ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਅਗਰ ਪਿਆ ਚਲ ਸੀ ਕਰਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਨਾ ਦੇਖੀ ਧਰਮ ਮੈਂ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿੰਨੇ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਇਹਸਾਨ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਮਖਲੂਕ ਦਾ ਲੈ ਕੇ ਖੁਦਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਪੇਸ਼ ਹੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਵਾਪਸ ਕਰ ਦਿਆ। ਔਰ ਚਾਦਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੀ ਦੋ ਕੱਪੜੇ ਬਦਨ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਰ ਫਰਮਾਇਆ ਪੁੱਤਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਧੋ ਲਿਓ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਚਾਦਰ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਇਹਨਾਂ ਹੀ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨੂੰ ਦਫ਼ਨ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੋ ਅਗਰ ਤੇ ਆਇਆ ਚਲ ਸੀ ਕਰਦੇ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਬਾ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਵਾਲਾ ਮੂਸਰ ਰੱਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਦਿੱਤਾ, ਖੁਸ਼ਹਾਲੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਗਰੀਬ ਤੰਗ ਦੱਸਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿ ਇਹ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਧੋਣੀਆਂ। ਪਰ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰ ਨਵੇਂ ਕਫਨ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ, ਜਿੰਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮੁਰਦੇ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇੰਨਾ ਮਾਹੌਲ ਹੈ ਮੁਹਲਤ ਰਸਦੀ ਕਫਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪੀਰ ਚ ਲਹੂ ਵਾਸਤੇ ਐਵੇਂ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਾ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਐਨੇ ਕਾਹਨੂੰ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਖਰਾਬ ਕਰਨੇ, ਇਹ ਚਾਦਰਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰ ਦਿਓ, ਇੱਕ ਹੋਰ ਤੀਸਰਾ ਕੱਪੜਾ ਤਿੰਨ ਸੁਨਤ ਹੈ ਮਰਦ ਲਈ ਮਿਲਾ ਲਿਓ, ਜਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਕੱਪੜੇ, ਨਵਾਂ ਕੱਪੜਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਰਦੇ ਦੀ ਬਜਾਏ ਜਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਾੜਾ। ਕਿੰਨੀ ਸਾਦਗੀ, ਇਹ ਹਕੂਮਤ ਦਾ ਨਮੂਨਾ ਜਿਹੜਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਗਿਆ, ਪਹਿਲੇ ਉਮਤ ਨੂੰ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਦੌਰ ਯਾਦ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਤੇ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਬਹਾਲ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦੇ ਤਿਆਰ ਕਰਨੇ, ਇਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੰਮ ਹੈ। ਇਹਦੇ ਵੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਸ ਇੱਕ ਨਾਰਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਨੇ ਅਪਣਾਇਆ ਕਿ ਇਸਲਾਮੀ ਖਿਲਾਫ਼ਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਇਸਲਾਮੀ ਖਿਲਾਫ਼ਤ ਦੇ ਤਖ਼ਤ ਤੇ ਬਹਿਣ ਵਾਲੇ ਉਹਨੂੰ ਚੁਣਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਚਾਹੀਦੇ। ਔਰ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ ਇੱਕ ਬਾਤ ਜਿਹੜੀ ਵਾਜ਼ਿਹ ਕਰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਤਾਰੀਖ ਦਾਨਾ ਨੇ ਇਕਤਦਾਰ ਤੋਂ ਕੰਮ ਲੈ ਕੇ
مشہور کر دیتا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نے وفات دے وقت حضرت عمر جی نام رد کرتا اور اس بار کئی نے پانچ یزید جیسا نہیں بلی ہے جی بنیاد بنا لیا جی ابو بکر زندگی کی عمر نو بنا دیتا ہے معاویہ یزید نو بنا دے تب کی ہے حالانکہ زمین آسمان کا جانتا کوئی جوڑ نہیں حضرت ابو بکر رضی اللہ نے جس بندے نو بنایا وہ عظیم ہونے کوئی شبہ نہیں کہ وہ رشتے داری کا ابو بکر نہ کوئی تعلق نہیں بے پک گل ایک جی دوسرے پاس لڑا لیں گے مگر اس سلسلے چ اس بات نو بالکل پڑھا ہے بیان امامت وقت آپ امام ابن خیبر رحمۃ اللہ فرما کہ جب آپ کا ارادہ ہوا کہ بعد تکرار اختلاف ہوں گے جو انہوں کو حل کر دیا وہ پھر مہاجرین انصار نو بلایا اور بلا کے کیا بھائی یا تو تھی میرے بعد اکٹھے ہو جاؤ تو اپنا زور لا کے سوچ سمجھ کے جڑا اچھا بندہ چاہتے جو چن لو یہ بھی تاری مرضی کی گل ہے جی مینو تھی کہو تو میں کوئی اچھی بات سوچنے کی کوتاہی نہیں کرتا تو بالکل اس وقت جدو کہ میں دنیا جا رہا اپنی جان پر امان کے مطابق تاری ایک اچھا بندہ چن دیا انہوں سے جہی گل تمہیں پسند ہے وہ کر لو جی تھی انتخاب کرنا چاہتے ہو مداخلت نہیں کرو تھی اپنے بعد میرے بعد اکٹھے ہو کے ایک اچھا اور بہتر آدمی جا چن لو تاری مرضی کی گل اور اگر مینو آدھے جی تو میں کوئی کمی نہیں چڈوں گا ایک اچھا آدمی چن میرے سے رکھو سارے نے آخیا موازنے انسار نے کہ حضرت زندگی بھر تے اعتماد رہا تے بھروسہ کرتے رہا تاری جان کوئی شبہ نہیں اس کو ساڈے تے چڑھن کی بجائے تھی اپنی ایمانداری اور دیانتداری نے جنہوں مناسب سمجھے کر دیو پھر آپ نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ چنیا اور پھر بھی بالا خانے جا کے لوگوں نے اکٹھے کر کے تھلے دینار دے اسے آواز دیتی کہ میں اس شخص نو تہاڈے واسطے اپنے علم اور بصیرت یہاں تک منتخب کیتا اگر انہیں عدل کیتا تو میرا یہ بارے یہ خیال اور یقین ہے انصاف کروں گا جی بھائی بدل گیا اور انہیں بعد گڑبڑ پاپتی تو میں کوئی عالم غیب نہیں غیب دار اندر خدا نو وہ جان بات کسی نے کی کرنا میں اپنی حد تک تاری بہتر بندہ چون کوئی کمی نہیں چڑی کیا تھی سنتے جی اور منگے جی تو لوگوں نے آخر سم مت بالکل سنتے ہیں تاری گل پھر منا اور تد حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ فرما سی کہ تین بندے اندازہ کرنے والے جڑے انہوں نے غلطی نہیں کی ایک عزیز مصر کہ یوسف علیہ السلام نو خرید لے کے آیا اور اپنی بیوی نو آ کے گھر آ کے اچھے طریقے سے رکھی اور اچھا سلوک کریں ہو سکتا اسی انہوں بیٹا بنائیے یا یہ سارے واسطے ہو کوئی لفے کی شاید بن جائے وہ بھی فراست کرنے کا بھی غلطی نہیں ہے وہ غلام ہی جڑا سی سیدنا یوسف علیہ السلام جس مرتبے تک پہنچا اور اس کرانے واسطے عزت اور سرخروئی کا باعث بنیا ٹھیک انہیں اندازہ کیا بھی بچہ ہمیں معمولی نہیں معلوم ہوتا صلاحیت کا بارے اور دوسرا فرمایا حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ جنہوں نے آخیا کہ میرے خیال اور اندازے میرے تو بعد تھوڑی تو چنگا بندہ کوئی نہیں تو لوگوں نے دیکھا کہ حضرت عمر رضی اللہ 10 سال کا ہے جڑا اسلام کی عزت اور غلبے لیے اس سے زیادہ بہتر دور لوگوں کو کوئی نہیں ملا جنہ وہ جروج رہا اور دبدبا رہا کبھی نہیں ملا اور تیسرا جڑا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کڈیا بنی چو اس ویل مائی نے آخیا کہ سارے واسطے لفے دی جائے گا واقعی واقعی واسطے رضی اللہ تعالیٰ ایمان کا سبب بنے جنت رب نے محل بنائے اور خدا کے پیغمبر سردر نے فرمایا کہ عورتوں جو کامل یا خدیجہ ہوئی ہے یا فاطمہ ہوئی یا بنت عمران ہے یا مریم چار عورتیں ہیں جڑیاں کمال کے درجے کو پہنچ گئی وہ آسیا بھی حضرت موسیٰ نے گود رہن پر درجے تک پہنچ گئی فرمایا تینوں کی فراست نے مغالتا نہیں کھادا بالکل ٹھیک سوچا اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے بارے ایک شہ بیان کرن دی جنازے کی نماز کے اندر رسول خدا نے کوئی دعا مخصوص نہیں کی یہ امتحان بن گیا جنازہ کی دعا سنا قنوت کی سنا یہ سارے جہالت سے مبنی انہوں کی کوئی بنیاد نہیں نہ کوئی دعا قنوت ہے جی کیا جائے سنا جو کہتے کہ دعا قنوت سنا اللہ میں نے نسائیں کہ خدا نے دسیا کہ دعا قنوت یہ ٹھیک ہے اگر سے عبداللہ نے مسعود رضی اللہ عنہ پڑھتے مگر دین چاہیا کہ یہ قنوت ہے اور اگر کوئی آخر اللہ مہد نہیں سی من ادا دے کوئی قنوت نہیں سارے جہان میں یہ پرواد کرتا دین صرف یہ چاہتا کہ وکرتی نماز تیسری جب پڑھو وہ اندر اللہ کو منگو جو جی چاہے منگو وہی قنوت ہے کیونکہ قنوت کا من عربی زبان کا آج دعا کریں اس سے کوئی پابندی یہ حال جنازے کا ہے تو جنازے کی نماز کی دعا سنا پھر آسانی نہیں تو کہنا پہنتا بیرا جی ڈب گیا چلو اللہ مغفر لے آئیے نام نہیں تو کہہ دو کہ جنازے کی دعا نہ کوئی نہیں پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ دیش مار دعواں کی صحابہ کرام نے کھلا رکھیا کوئی اس بارے جکڑے نہیں سی لوگ دکان اپنی سی جانتے سی جو دلوں چاہنا منگنا تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی جنازے کی دعا چھوٹی جی میں اس عرض کرنا چاہنا دیکھو خدا نے بصیرت اور حکمت جنہ لوگوں کو دتی ہوں وہ لمبیاں نہیں کرنے کی لوڑ ہوں تھوڑی جی گل کر کے یہ نہ کچھ بیان کر دیں باقی سارا دن میں ہاتھ چکی رکھوں تو انہوں نے وہ نہیں لگ
پڑھنے تک آپ نے دعا کرنی جو چوتھی تیسری تکبیر تو بعد تو پڑھ دے اللہم عبدک اسلم الاہل والآل والعشیرا بس ذنب عظیم وانت الغفور رہے بس کتنے چھوٹے جا فکرے کہ یا اللہ تیرا احساس ایسے گھر والوں نے یہ رشتے دار نے یہ اولاد نے کا ساتھ چل سب نے تیرے سپورٹ کر چلے گا گھر کے اسلم الاہل والآل والعشیرا نہ کرانا نہ رہا نہ اولاد رہی ہے نہ چاچے تایاں دے پتر رہے وقت گمب و عظیم اور اسی ماننے ہیں اس بندے کو زندگی بڑے گناہ وہاں تل غفور رہی تیرے سامنے صرف عرض کر دیں یہ جو مرضی ہے تو بخشنے آ رہا ہے دسویں کے اندر ہی لمبا چوڑا کہنے کی بجائے تو بخش مہربان نہیں گل سنا دی یہ قصور وار ایسے دے نال حامی اور مددگار کوئی نہیں کہ تو غفور اور رحیم ہے تیری شان دے رہا کہے گی تو اے دن اتنا ہی پیش آ جائے غفور رحیم پیش آنا چاہیے بخش دے رحم کر یہ انڈرسٹوڈ ہی رہا یہ بیان کرنے کی ضرورت نہیں سمجھی رچے چھپیا آپ اللہ پاک سمجھتا اور خدا دی رحمت نو جنی شہر متحرک کرتی ہے جنبش دینی ہے ہلاؤ ہے انہیں کوئی شہر نہیں قرآن پاک کی بہت سارے انبیاء دا بیان پڑھیا کوئی نہیں آخیا سارے نا گل سواد کی حضرت یونس علیہ السلام کی دعا جنہوں رسول خدا نے فرمایا جڑا بھی میرے پرا یونس کی دعا پڑھ کے کچھ خدا کو منگوں گا اللہ ضرور دو آیت کریمہ حالانکہ قرآن کی ہر آیت آیت کریمہ ہی مگر لوگ مشہور ہو گیا نا صرف لا الہ الا اللہ آیت کریمہ کا ویت کروا تو قرآن کی ساری آیات ہی آیات کریمہ انہیں یاد رکھو کسی آیت کا نہ آیت کریمہ نہیں ہر آیت عزت والی ہے مگر یہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کوئی یہ نہیں آخیا اندر نہ کر نہیں دکھ سنا لا الہ الا انت تیرے سوا کوئی مشکل کشا نہیں کوئی حاجت پوریا کرنے والا نہیں کوئی فریاد سننے والا سبحانک تو بے عیب اور پاک تیری طرفوں کسی طرح ظلم اور زیادتی نہیں ہوتی جو کرنا تو ٹھیک کرنا انی کنت من الظالمین میں ماننا میرا قصور ہے میں غلط کر رہا ہوں این گل کہہ کے گل گل مکاتی کوئی نہیں کہ مچھلی کے پیڑ تو کٹ جانا رب دے کر بس سواہ دیتا حال مشکل حل کرنی تو صرف تو کرنی تیرے تے گلا اور شکوا کوئی نہیں تیری طرف کسی سے ظلم اور زیادتی نہیں تو پاک اور بیار میں اپنے آپ کو پاک نہیں کراؤں گا قصور وار حضرت ایوب علیہ السلام دی دعا تسی ویکھ لئی کنی مدت بیمار رہ یہ ہے تفریح گل سناؤ تو رب سے چڑھ دو کی کرتا پھر اتنے خوش رہو رب نسنی الذرو لان تار ہمر رہا یہ نہیں آخیا بھی دکھ اٹھا دے سنا دیتا بھی تکلیف نے بڑا تنگ کیتا تو رحم کرن والے تو سارا تو بڑا رحم کر بس اللہ پال نو ہور کر جڑی لوڑا تم ہی دے اس بندے نے اپنا دکھ رویا تے مینوں رحم الرحیم کیا رحم چاہوں ہو جاتا پھر زیادہ درخواست بھی بجائے اللہ تعالیٰ آسانی نے کر مسے وفات بیوی نو برایا مسئلے کی بات حضرت اسماء بنت عمیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہلا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت جعفر کی بیوی تھی حبشہ کے ہجرت کے دوران ہی اسے حضرت عبداللہ انہوں نے پیٹ کو پیدا ہوئے بھی صحابی عبداللہ ابن جعفر رضی اللہ بعد حضرت ابو بکر رضی اللہ نکاح کر رہا وہ تو بچہ محمد پیدا ہوا ہے محمد ابن ابی بکر وقت وفات بلا کے آ کے اسماء میں نے غسل ٹوٹ گیا کہنے لگی ہیں میرے چین ہمت نہیں طاقت نہیں میں چلی اور فرمایا پتر عبد الرحمان مدد کروں گا بیٹا پانی پاؤ گا تیرے نال ہوگا عبد الرحمان مگر غسل ٹوٹ گیا میں نے ہونا اور کسی کو مدد نہیں لینی نہ کسی دوسرے نو شریک کرنا تو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر رضی اللہ غسل دیتا دن بڑے پالے دے دی سردی دی روزہ بھی نفلی نہ رکھیا جی غسل تو بعد فارغ ہو کے آئی پوچھا مہاجر انصار سارے عالم صحابہ جمع جی تو میں نے روزہ دیا تو پالا نہیں بھرا تو میں غسل دیتا تھوڑے سامنے ابو بکر نو کیا میرے سے غسل لازم ہے میں ہوں آپ ہی نہ آواں کیونکہ پیغمبر خدا سرزم نے حدیث فرمائی ہے من غسل میتن فلیر تو جڑا مردے نو نوالے انہوں غسل کرنا چاہیے یہ مسئلہ ایک تو حل ہویا ورنہ بالکل جمع غسل جنابت فرض ہیں گے ہوں بھی شیا لو اور ظاہری جڑے امام نظم ہے عقیدہ کہ مردے نو نوالا بندے تو غسل فرض وہ پاک ہی نہیں ہو سکتا جب تک آپ ہی نہ نالے مگر اس صحابہ نے آخیا نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل لازم نہیں کیتا جڑا چاہے غسل کرنا ہے ہمارے اس کے باقی بہت اچھا اور نیک طریقہ ہے چنگا کام ہے ثواب کا اگر وہ پاک غسل کر رہا ہے انہیں نہ غسل کرے اسی طرح ہی اپنا وضو کر لے نہ ہاتھوں لگے کپڑے پاک صاف ہے کوئی وہ مردہ نہ پاک سے نہیں جو انہوں چمر گیا تب حضرت اسماء رضی اللہ عنہ نے مسئلہ پوچھ کے
گل واضح کرایا کہ پیغمبر خدا دا ارشاد استحبابی ہے، ایک نیک کام دا حکم ضرور آپ نے دیتا مگر امت تے لازم نہیں. یہ چند باتاں میں اپنی اور تہاڈی ایمان دی یاد دہانی ارتاز کی واسطے عرض کرتی ہیں. اللہ تعالیٰ دی بے شمار رحمتاں خدا دے پاک نبی تے.